بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم لله ما في السماوات وما في الأرض وإن تبدوا ما في أنفسكم أو تخفوه يحاسبكم به اللہ تعالیٰ ہمارے ظاہر کو درست کر دے, ہمارے باطن کو درست کر دے, ہمارے دیکھنے کو درست کر دے, دکھانے کو درست کر دے, سننے کو درست کر دے اور سنانے کو درست کر دے. جادو بھری رے